मेरा अली के से
لعنتوں کی امنگ کرتا اہل بیت کے دشمن پہ لانے بے شمار محمد علی محمد بلند سلوا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد محمد ارے علی سے جو بھی ہے جنگ کرتا وہ لعنتوں کی نبی ہے رحمت علی ہے جنت یہ رتبہ سب کو ملا نہیں ہے سفر یہ تیرا تبلیغ تیری سوا تھکن کے بس اور کچھ نہیں ارے سفر یہ تیرا تبلیغ تیری سوا تھکن کے بس اور کچھ نہیں جہاں بھی جا کے نماز پڑھ لے سزا ملے گی جزا نہیں سلام علیکم.